بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الرسول الأمين أما بعد قال المصنف رحمه الله في كتاب الأصول الثلاثة قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب قال فإذا قيل لك بما عرفت ربك فقل بآياته ومخلوقاته آج إن شاء الله هم اپنے جو لیکچرز ہیں جو دروس ہیں وہ دوبارہ کنٹینیو کر رہے ہیں جو کتاب ہم پڑھ رہے ہیں وہ ہے الأصول الثلاثة اور اس میں مطلب جو تین جو فنڈامنٹلز ہیں نا جو تین بنیادی اصول جو ہر مسلمان کو پتہ ہونا چاہیے اس کے بارے میں ہم پڑھ رہے ہیں ذریعہ بھائی آج آپ آئے ہیں ماشاء اللہ اس لیے آپ کو بتا رہے ہیں ایک کانٹیکسٹ تو اس میں یہ کہ کیونکہ ہم لوگ آپ کو پتہ ہے ایک یعنی کیا بولتے ہیں ولادتاً یعنی پیدائشی مسلمان ہیں تو ہمیں زیادہ چیزیں انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے بس میمورائزیشن یا پھر ایک بلائنڈ فالوور تو اس وجہ سے شیخ نے اس بارے میں کتاب لکھی کہ آپ بلائنڈ فالوور نہ بنیں بلکہ اللہ کے جو دلائل ہیں اس کے پروفز اور ایویڈنس کیا ہیں اس حساب سے چلیں کیونکہ آج کل آپ کو پتہ ہے مختلف ماڈرن مسائل چل رہے ہیں تو اس میں سے پھر شیخ بولتے ہیں کہ فَإِذَا قِيلَ لَكَ بِمَا عَرَفْتَ رَبَّكَ کہ تم نے اپنے رب کو کیسے پہچانا ہے نا کہ یہ تمہارا رب ہے کیسے پہچانا تو بولتے ہیں فَقُلْ بِآيَاتِهِ وَمَخْلُوقَاتِهِ کہ آپ ان کو کہہ دیجئے کہ میں نے اللہ کی جو نشانیاں ہیں بڑی بڑی نشانیاں ہیں بڑی بڑی مخلوقات ہیں ٹھیک ہے نا الآیات ہے نا یہ جمع ہے آیا کی ٹھیک ہے نا اور اس کا مطلب ہے کہ علامت اور نشانی اللہ تعالیٰ کی جو نشانیاں ہیں اور جو اللہ تعالیٰ کی جو نشانیاں ہیں نا وہ دو قسموں کی ہیں ٹھیک ہے نا آیات کونیہ و آیات شرعیہ آیا یہ جو میں نے آپ کو جو دیا تھا نا اس میں آپ یہ لکھیں ٹھیک ہے نا تاکہ آپ کو لکھنے کی بھی عادت پڑے اس میں یہ ہوتا ہے کہ آیات کونیہ و آیات شرعیہ مل گیا صفحہ یہ میں نکال کے دوں آپ کو ادھر میں نکال کے دوں کوئی مسئلہ نہیں آپ نہیں آگے ہاں یہ صفحہ نمبر 5 ہاں دیکھیں اچھا جی تو آیات کونیہ کا کیا مطلب ہے آیات کونیہ کا مطلب ہے جو اللہ تعالیٰ کی جو مخلوقات ہیں ویلکم راہم بھائی تو ہم ابھی یہ پڑھ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ کو آپ نے کیسے پہچانا بیما عرفت ربک جب شیخ بولتے کہ بیما عرفت ربک فقل بی آیاتی و مخلوقاتی تو میں نے اللہ تعالیٰ کو پہچانا اللہ تعالیٰ کے آیات اور مخلوقات سے اور میں یہ بتا رہا تھا کہ آیات دو قسم کی آیات کونیہ و آیات شرعیہ آیات کونیہ کا کیا مطلب یعنی جو کون میں ہے کون کس کو بولتے ہیں جو ہمیں نظر آنے والی جو آسمان زمین اس میں جو مخلوقات ہیں ہے نا اور شرعی آیات وہ ہیں جو قرآنی آیات ہیں ٹھیک ہے نا تو یہ دو قسم کے آیات ہیں یعنی ان دونوں سے آپ کو اللہ کی پہچان اور اللہ کا پتہ چلتا ہے کہ وہ کون ہیں ٹھیک ہے نا مختلف آیات ہیں اور اسی طرح یعنی یہ بھی یاد رکھیں و مخلوقات ہی شیخ نے بولا نا ابھی آیات ہی و مخلوقات اس کو بولتے ہیں عطف العام علی الخاص یعنی پہلے ایک جنرل بات ہوئی آیات ہی پھر مخلوقات یہ اسپیسیفک بات ہوئی دیٹس مین کہ ایوری اسپیسیفک سٹف جو اس جنرل بات میں گھس جاتی وہ بھی اس میں مطلوب ہے یعنی جو جو مخلوقات ہو گئے انسان ہو گئے یا جو بھی جو جمادات ہیں وہ بھی اللہ کی آیات اور مخلوقات میں سے مثلا یہ جو اتنی خوبصورت بلیو بلیو اسکائیز ہاں اور یہ جو اتنے خوبصورت جو ماؤنٹینز ہیں ہے نا یہ بھی اللہ کی ایک انداز میں آیات کونیہ ہے یہ بھی آپ کو یہ دلیل کہتی ہے کہ یہ چیخ چیخ کے کہتی ہے کہ یار میں ایسے ہی نہیں آئی ادھر مجھے کسی نے پیدا کیا ہے مجھے کسی نے بنایا ہے ٹھیک ہے نا اور اسی طرح اس کے بعد پھر شیخ فرماتے ہیں اس کے بعد یعنی جیسے کہ ایک اور شاعر کہتے ہیں کہ وفی کل شیء لہ آیہ تدل علی انہ واحد کہ ہر چیز میں ایک اس کی دلیل ہے ایک اس کی پہچان ہے اور وہ اس بات پر دلالت کرتی ہے وہ ایک ہی ہے اگر دو گاڈز ہوں یا تھری گاڈز ہو جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں فرمایا کہ لو کان فیما ہاں اگر دو لفظ ہدتا اگر دو یا تین نعوذ باللہ گاڈز ہوتے تو کیا ہوتا ان میں آپس میں لڑائیاں ہو جاتی ایک ہی پاور ہوگا نا ایک ہی سینٹرل پاور ہوگا تو کام چلے گا جیسے کہ آج کل کے جو مختلف جو بزنس امپائر ہیں ایک اتھارٹی یا ایک ہی ڈیسیجن میکر ہو تو کام صحیح چلتا ہے اگر ایک ہی نہ ہو تو کیا ہوتا ہے عربی میں ایک مثال ہے اذا کثر الطباخون فسد الاکل جب بہت زیادہ شیف ہوتے ہیں نا کھانے بنانے والے ہر کوئی اپنی طرح تو کھانا تو خراب ہو جاتا ہے ٹھیک ہے نا اسی طرح اچھا جی پھر شیخ بولتے ہیں وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ وَمِنْ مَخْلُوقَاتِهِ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ وَالْأَرَاضُونَ السَّبْعُ وَمَنْ فِيهِنَّ وَمَا بَيْنَهُمَا اللہ اکبر یعنی اللہ تعالیٰ کی آیات میں سے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت کی نشانیوں میں سے کیا یہ جو رات ہے
रात की जो अंधेरी है। कभी आप रात को 1-2 बजे निकले ना, इधर तो शहरों में तो होता है, गाँव में आप देखें कभी रात को 1-2 बजे ये छत पे आप सोएं, अलग समा होता है, एक अलग दुनिया है। और फिर आप कभी आप रात को उन सितारों को गिने ना, जैसे हम लोग जब कभी गाँव में होते थे तो ये करते थे, उसकी एक अलग लज्जत है। फिर आपको पता चलता है यार ये ऐसे ही नहीं बनी है दुनिया, ठीक है ना। तो फिर इसी तरह यानी फिर अल्लाह ताला यानी इसी के बारे में अल्लाह ताला ने भी कुरान में फरमाया कि मिन आयाती हाँ खल्कुल लैल व नहार, और अल्लाह ताला की आयत में से क्या है कि अल्लाह ताला ने ये जो लैल व नहार बनाए, दिन रात बनाए, ठीक है ना, व शम्स वल कमर, और ये जो दिन में जो सूरज है और ये जो रात में जो चाँद नज़र आते हैं, व मिन मखलूकाती अस्समावात सब, 7 आसमान हैं। हमने तो अभी एक आसमान देखे ना, और हमारा जो है ना क्या बोलते हैं माइंड ब्लो हो जाता है ना, लेकिन अभी हमने बाकी जो आसमान है वो तो देखे ही। और इसी तरह ये जो ज़मीन है ना, इसी तरह 7 ज़मीनें भी हैं, वल अराज़ीन सब, जैसे कि अहादीस और कुरान में, ठीक है, वमन फीहिन वमा बैनहुमा, जो जो इन ज़मीन और इन आसमानों के बीच में है या इनके अंदर है, वो भी अल्लाह की आयात में से। आजकल ये जो डिस्कवरी जो चैनल है ना, वो ज़मीनों के अंदर, पहाड़ों के अंदर, समंदरों के अंदर, केव्स में जाके आपको बोलते देखो दिस इज़ आवर डिस्कवरी। अभी तो दुनिया ने सिर्फ कितने 10-20% ही डिस्कवर किया होगा, बाकी कितनी चीज़ें जो नॉन डिस्कवर्ड है ना। अच्छा जी, यानी ये शेख बता रहे हैं आपको कि आप कैसे अल्लाह के ऊपर अपना यकीन कामिल और बेहतर कर सकते हैं, ठीक है ना। और इसी तरह देखें ना अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, वश्शम्सु तजरी लि मुस्तकर्रिहा, हाँ ज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़ुल अलीम, कि जो ये जो सूरज है ऐसे ही चलता है। कुछ लोग बोलते हैं साइंटिफिक लॉज है, बस गॉड ने बना दिया और वो साइड पर हो गए। इसीलिए कुरान में आता है कि अगर अल्लाह को ऊँग भी नहीं आती, ऊंग इज फर्स्ट स्टेप ऑफ स्लीपिंग, वो तक नहीं आती, वाई अगर वो आगे तो जमीन और आसमान दड़म हो जाएंगे, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल ही गलत थ्योरी जो बोलते हैं कि बस साइंटिफिक लॉज है और खलास। मेकर्स ऑफ साइंटिफिक लॉज कौन है? अल्लाह ही है ना। अच्छा जी, और इसी तरह देखें यानी ये भी याद रखें, जो जो चांद है ना, चांद हम लोग समझते बस ये ऐसे ही नहीं, चांद के भी बहुत मुख्तलिफ मकासद हैं। एक तो ये जो उलमा जो होते थे ना, उन्होंने बाकायदा इसके बाकायदा मुख्तलिफ इसके फ़वाद बताए हुए, यानी मसलन उसमें वो शमसु वल कमरु तजरी मुस्तकर, अच्छा उसमें ये है कि जो जो कमर है ना चांद, ये आपको रास्ते दिखलाती, आपको हम लोगों को ये नहीं पता, ये पूरा एक इलम है, पूरा एक फ़न है, पूरा एक यानी सब्जेक्ट है जो पहले पढ़ा जाता था लेकिन आजकल छोड़ दिए। इल्मुन नुजूम और इल्मुल कमर में फ़र्क है। इल्मुन नुजूम कौन से, जो आजकल जो बोलते हैं कि यार आपका कौन सा स्टार है, ऑक्टोपस है, ये क्या है, हैं, ये इसको बोलते हैं इल्मुन नुजूम, ये दुरुस्त नहीं है। ये इल्मुल कमर जो है ना, चांद का इल्म, ये अलग, बिल्कुल अलग। उस पर बाकायदा किताबें हैं, 300-400 सफ़ों की किताब है, कि वो बताते हैं कि यार ये अगर आपको ये नज़र आए, ये नज़र आए, ये इसका क्या मतलब है, आप किधर खड़े हो, बड़ा डिटेल है उसमें। यानी जैसे कि अल्लाह ताला फरमाते हैं वल कमर क़द्दरनाहु मनाज़िल, हमने चांदों के लिए खुसूसी एक जगह जगह अपॉइंट किया हुआ है। जैसे कि जो नासा वालों की जो आजकल रिसर्च है उसमें वो बोलते हैं कि कुछ ऐसे जो चांद है ना, मतलब जो सैारे हैं या जो स्टार्स हैं, वो एक स्पेसिफिक जगह पे होते हैं और उससे हमें पता चलता है कि हम किधर खड़े हैं और हमने किधर जाना है, ठीक है ना। जैसे कि हमारा जो GPS है, इट्स लाइक अ नेचुरल GPS विदाउट टेक्नोलॉजी, ठीक है ना। और इसी तरह वो फिर बोलते हैं अद्दलील, इसकी क्या दलील है, अल्लाह ताला फरमाते हैं वमिन आयाती, शेख कहते हैं वमिन आयाती ही अल्लैल वन्नहार والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر اسجدوا لله الذي خلقهن ان كنتم اياه تعبدون, यानी अल्लाह ताला की आयात में से ये ज़मीन व आसमान, ये आयात हैं, ये लैल व नहार, रात और दिन, ठीक है ना। फिर क्या कहते हैं अल्लाह ताला, لا تسجدوا للشمس, इस सूरज की को सजदा मत करो, ولا للقمر, और ना इस चांद की या स्टार्स की। क्यों? क्योंकि कुछ लोग आज भी हैं, पहले भी थे, जो सूरज के तुलू होने वक़्त और नुजूल होने वक़्त उसको सजदा करते थे। इसीलिए आपको पता होगा या आपको अल्लाह वालम, यानी इसीलिए रसूल सल्लम ने मना फरमाया कि जब सूरज यानी अभी जो है ना एक मरहला होता है, उस वक़्त जो उबादुश्शम्स कहते हैं उनको, जो सूरज की पूजा करते हैं, वो लोग उस वक़्त उसकी पूजा करे, तो उस वक़्त तुम लोगों ने नमाज नहीं पढ़नी। आपको पता है उस वक़्त हमारे लिए ऊपर नमाज पढ़ना मना है, यानी देर इज़ सम स्पेसिफिक टाइम्स यू आर नॉट अलाउड टू प्रे,
ہاں نوافل بالکل, فرض کی بات نہیں کر رہا. فرض میں یہ ہے کہ اگر آپ فرض چھوٹ جائے تو آپ اس میں بھی پڑھ سکتے ہیں, کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من نام عن صلاۃ او نسیہا فلیصلیہا اذا ذکرہا, جو بندہ نماز پڑھنا بھول گیا یا سو گیا تو وہ کیا کرے گا, جیسے ہی اس کو یاد آتا ہے وہ نماز پڑھے, چاہے وہ اس ٹائم میں بھی کیوں نہ ہو جس ٹائم میں نماز الاؤ نہیں ہے, کیونکہ یہ فرض ہے, فرض کیونکہ آپ کو فرض کرنا پڑتا ہے. المهم اس کے بعد فرماتے ہیں وَاسْجُدُوا لِلَّهِ, یعنی صرف اللہ کے لیے سجدہ کرنا ہے, کسی اور کے لیے نہیں کرنا. کچھ بھی ہو جائے وہ آپ کو کیا کیا بینیفٹ دے, آپ کو لگے کہ یار یہ بڑا پیر فقیر ہے بڑا ولی اللہ ہے, لیکن کیا بولتے ہیں اللہ تعالیٰ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ, کہ اگر تم سجدہ کرنا ہی چاہتے ہو تو ان سورج چاند ستارے کو نہیں کرو, کس کو کرو, اس کو کرو سجدہ جس نے ان کو پیدا کیا, ہے نہیں اللہ نے پیدا کیا نا یہ آسمان اور زمین. اور ہمارے کچھ لوگ ہیں نعوذ باللہ آج کل لوگوں کو سجدہ کرتے ہیں نا پیر فقیر کے نام پہ. ہاں اگر آپ کا کوئی سوال ہو آپ پوچھ سکتے ہیں, کوئی مسئلہ ادھر یہ نہیں کہ صرف آپ وہ کر سکتے ہیں, اگر آپ کا کوئی سوال ہو راحم بھائی آپ میں سے کوئی بھی ٹھیک ہے. تو جیسے کہ آج کل میں نے وہ بھی دیکھا کہ ایک بندہ زندہ ہے وہ سجدہ کروا رہا ہے, اس کو سجدہ کیا جا رہا ہے, آپ سوچیں نا کتنا بڑا خطرناک بات ہے. یہ بلکہ شرکیات میں سے ہے کہ آپ غیر اللہ کے لیے سجدہ کریں, یہ ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں آپ نہیں تھے کہ ڈیفینیشن آف عبادہ, عبادت کا کیا مطلب ہے, وہ عبادت آپ کسی اور کے لیے نہیں کر سکتے, ایکشن آف عبادت کسی اور کے لیے نہیں کر سکتے, بیکاز اٹس اسپیسیفک فار اللہ اونلی اللہ. وہ کیا ہے, العبادت اسم جامع لکل ما یحبہ اللہ ویرضاہ من الاعمال الظاہرۃ والباطنہ, یعنی عبادت کیا ہے کہ آپ ہر وہ عمل, ہر وہ دلی عمل ہو یا آپ کے حرکتوں سے ہو افعال سے ہو, ہر وہ عمل جو آپ اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہو وہ آپ کسی اور کے لیے کر ہی نہیں سکتے. اینی ایکشن, مثلا سجدہ, مثلا دعا, ٹھیک ہے, مثلا ذبح کرنا, ٹھیک ہے, مثلا رکوع سجدہ, یہ آپ صرف اللہ کے لیے کر سکتے ہیں, کسی اور کے لیے کر ہی نہیں سکتے. جب بھی آپ کسی اور کے لیے کرو گے, چاہے آپ بولے یار میرے دل میں یہ نہیں کہ یہ میرا خدا ہے, نہیں, آپ بولتے یہ میرا کیا ہے, وسیلہ ہے, ہے نا. کچھ لوگ بولتے ہیں نہیں پیر فقیر یہ ہمارے وسیلے ہیں, نہیں, اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, کفار بھی یہی کہتے تھے, وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ, اگر ان سے پوچھا کہ آپ ان سے کیوں عبادت کرتے, بولتے ہیں کہ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَى, ہم ان کو ایک وسیلہ سمجھتے ہیں, ہمارے لیے ایک وہ سفارشی ہے, کفار بھی یہ کہتے ہیں. تو ہمارے میں اور میں کیا فرق ہو, کاپی پیسٹ ہو گیا نا. المہم اس کے بعد آتے ہیں شیخ فرماتے ہیں اس کے بعد, یعنی وَقَوْلُهُ تَعَالَى إِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ, اب اللہ کی صفات بیان ہو رہی ہے کہ کیوں وہ ہمارا خالق ہے, وائی ہی, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ, تمہارا رب کون ہے, وہ رب ہے جس نے آسمان و زمین کو بنایا کتنے دنوں میں, سکس ڈیز, اونلی سکس ڈیز, دیٹ مین ہی کین ڈو اینی تھنگ, نتھنگ از امپاسبل فار ہم, ہے نا. جب ایک ذات سات دن میں یہ زمین و آسمان, یار جسٹ امیجن, یار وی کین ناٹ امیجن, ہے نا. اسی لیے ہم بعض لوگوں کے جو بڑے عقل استعمال کرتے ہیں ان کی عقل میں یہ بات نہیں گھستی, ہاؤ اے گاڈ میک ان سکس ڈیز دی اسٹف, کیوں, کیونکہ میں بتاتا ہوں, کیونکہ ہماری عقل ناقص ہے, ہم اپنے عقل سے ایک مخلوق کا جو عقل ہے نا وہ ناقص مخلوق کا عقل ہے. مخلوق خالق کو اپنے اس عقل کے مطابق وہ نہیں کر سکتا, ایگزامپل میں نہیں لا سکتا, ٹھیک ہے نا. ہاں اس میں, ہاں اس میں اسی لیے جب یہ سوال پیدا تو علماء نے یہی جواب دیا کہ ضروری نہیں ہے کہ ادھر ایام سے مراد آپ کے والے ایام, ٹھیک ہے نا, یہ جو ٹائم لمٹس ہے یہ ہم لوگوں کے لیے, ٹھیک ہے نا. اور اسی لیے قیامت کے دن کیا ہوگا, ایک دن کتنے سال کے برابر ہوگا, خمسین الف سنہ, پچاس ہزار سال کے برابر ہوگا ایک دن, سو جسٹ امیجن. تو ضروری نہیں ہے کہ اٹس مین جو ہم نے چوبیس گھنٹے لگائے, یہ بھی ایک جواب ہے, ٹھیک ہے. ثم استوى على العرش, پھر اللہ عرش پر مستوی ہو گئے, یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا والشمس, ہاں والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ الا له الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین. اس کا کیا مطلب ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالی جب عرش پر مستوی ہو گئے,
پہلے جیسے کہ قرآن میں آتا ہے کہ وکان عرشہ علی الماء، اللہ کا جو عرش ہے وہ پانی کے اوپر تھا، پھر جب اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان پیدا کیا پھر اللہ تعالیٰ الرحمن علی العرش استوى، پھر اللہ تعالیٰ آسمان کی طرف اپنے اللہ تعالیٰ عرش لے گئے اور ادھر اللہ تعالیٰ مستوی ہے، کما یلیق بجلالہ، یعنی جیسے اللہ جل جلالہ کے لائق ہے، اس میں ہم اپنے پھر عقلی موجگفیاں ہاؤ کیف کیسے نہیں، وی ہیو ٹو بلیو دیٹ، اف وی بلیو ان گاڈ، اس گاڈ میں ہم بلیو کرتے جو کچھ بھی کر سکتے تو سو وی ہیو ٹو بلیو واٹ ہی از سینگ، اگر آپ کو اس میں شک ہے، اصل میں کیا ہوتا ہے ہم کبھی کبھی کیا کرتے کہ کچھ فرعی چیزوں میں کچھ ڈیٹیلز میں شک پیدا کرتے ہیں، اصل مسئلہ ہوتا ہے ہمارا بلیونگ ان گاڈ میں، تو ہم پھر ان چھوٹے چیزوں کو پکڑ کے ڈیٹیل میں گھستے رہتے ہیں اور ڈیٹیلوں کی لڑائی کرتے ہیں، لیکن اصل مسئلہ ادھر ہوتا ہے، لیکن جب آپ کو اس گاڈ پہ بلیو ہو جائے جو کچھ بھی کر سکتا ہے سو سارے جو کوشچن ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، اس لیے جب بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ سب سے پہلے کوئی بھی مسئلہ، آج کل کے جو ماڈرن بچے ہیں ہاں جو جن کو ایتھیزم کے جو ہوا لگی ہوتی، کوئی بھی پوچھے نا آپ پہلے ان سے پوچھے ڈو یو بلیو ان گاڈ، آپ کا گاڈ کے بارے میں کیا پرسپیکٹو ہے، آپ کیا سوچتے ہیں، پھر آپ کو پتہ چلے گا خلل اصل میں ادھر ہے، ٹھیک ہے نا، یعنی اللہ اور اللہ کے جو ایٹریبیوٹس ہیں جو صفات ہیں اس میں مسئلہ ہوتا تو باقی مسائل پیدا ہوتے، لیکن اگر ادھر مسئلہ نہ ہو تو یہ مسئلے پیدا ہی نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے نا، تو یہ ہے اصل بات. اچھا جی، اور یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا، ٹھیک ہے، یعنی جو رات دن ایک دوسرے کو ڈھانپ دیتی ہے، ایک دوسرے کے بعد آتے ہیں دن آتے پھر رات آتے اسی طرح، ہاں حثیثا، حثیثا کا کیا مطلب، یعنی جو ڈھانپنے کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اس کو مانگتی ہے. والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ، اور یہ جو شمس ہے، یہ جو سورج ہے، یہ جو چاند ہے اور یہ جو سٹارز ہے، یہ کیا ہے، یہ اللہ کے آرڈر پر مسخرات تسخیر کیے گئے ہیں، بامرہ اللہ کے حکم سے، اللہ نے آرڈر دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. الا لہ الخلق، بے شک اللہ تعالیٰ کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے ہی ساری کریشن ہے، جتنی بھی جو مخلوقات ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ہے اور اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے، ٹھیک ہے نا. والامر، اس کا کیا مطلب، اتھارٹی، اللہ ہیز دا اتھارٹی. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ دیکھیں جو اللہ کے جو ارادہ ہے نا، جو ول جس کو بولتے ہیں، دو قسموں کی، ایک ہے الارادہ الکونیہ اور ایک ہے الارادہ الشرعیہ. الارادہ الکونیہ کا کیا مطلب، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ بنا دیا سائنٹیفک لاز جس کو ہم لوگ کہتے ہیں، چاہے اس میں تھوڑا کلام ہو، اور اللہ تعالیٰ نے ایک نظام سے چیزوں کو چلا رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور الارادہ الکونیہ کا کیا مطلب ہے، وہ چیز جو وقوع پذیر ہو جاتے، جو ہوگی، اٹ ہیز ٹو ہیپن، اٹ ہیو ٹو ہیپن، یہ ہونا چاہیے. ایک الارادہ الشرعیہ کا کیا مطلب ہے، وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے آپ سے مانگی ہے شرعی طور پر، مثلا اللہ تعالیٰ چاہتے کہ سارے مسلمان ہو جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی جو ارادہ کونیہ ہے نا وہ اس پہ غالب آ جاتی. مثلا ابو جہل کا جو ایمان ہے نا وہ ہے ارادہ شرعیہ، ابو جہل یعنی مسلمان اور اللہ تعالیٰ چاہتے کہ ابو جہل ایمان لائے، یہ کیا ہے، ارادہ شرعیہ، ٹھیک ہے، شرعی طور پر. لیکن ارادہ کونیہ کیا ہوا، ابو جہل کافر رہا، ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے ارادہ شرعیہ اور اچھا کچھ لوگ بولتے کہ ان دونوں میں وہ ہے، ہاں نہیں اور لائف نہیں، لیکن یہ ہے کہ اس میں یہ ہے کہ ارادہ کونیہ یہ ہے کہ جو غالب آ جاتی ہے ارادہ شرعیہ، اور یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی، اللہ تعالیٰ ایسے چاہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. ہاں بالکل، ہاں بالکل، یہ بالکل صحیح کہا ماشاء اللہ بلال بھائی نے، کہ ارادہ کونیہ وہ ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی پسند ناپسند لازم نہیں ہے، لیکن ارادہ شرعیہ میں کہ اللہ پسند کرتا ہے اس چیز کو، ٹھیک ہے نا. ہاں مثلاً یار، مثلاً دیکھیں نا، ابھی مثلاً ہم لوگ کا جو اپنی روزمرہ دیکھیں، بہت سی چیزیں جو ہم چاہتے ہیں پھر نہیں ہوتا کبھی بہت چیز، لیکن یہ ہم لوگوں کا اور اللہ کا ایگزامپل نہیں، یہ بس آپ کو انڈرسٹینڈنگ کے لیے، ٹھیک ہے نا. اچھا جی، اس کے بعد پھر شیخ فرماتے ہیں والرب هو المعبود. رب کا کیا مطلب ہے، رب کا مطلب ہے کہ جو معبود حقیقی ہے، جو ڈیزرو کرتا ہے. اسی لیے لا الہ الا اللہ کا کیا مطلب ہے، ہم بولتے ہیں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، نہیں، لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے کہ کوئی ڈیزرونگ نہیں ہے عبادت کے سوائے اللہ کے، ٹھیک ہے نا.
لا معبود بحق الا اللہ, ٹھیک ہے, کیا بول رہے ہیں آپ بلال؟ اچھا اس کا نہیں ہوا تھا ترجمہ, اچھا ہاں اس کا, اچھا اس میں پھر یہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ اس کے بعد فرماتے ہیں کہ الا له الخلق والامر تبارك الله رب العالمين, اللہ اکبر, یعنی اللہ کیا ہے؟ اللہ بڑا بابرکت ہے, ہاں, رب العالمین, جس نے سارے جہانوں کا مالک و پروردگار ہے, ٹھیک ہے نا, یعنی یہ جو جتنی بھی جو آپ کو زمین و آسمان نظر ان سب کا اللہ مالک ہے نا, اور ایک اور ہے ہڈن ورلڈ جو ہم کو نظر نہیں آتی, جو عالم الجن ہے, یا عالم الملکوت, یا عالم البرزخ, یا عالم الملائکہ, یا عالم السماوات, یا عالم الاراضین السبع, یہ ساری وہ جو انویزیبل ہے, ویزیبل نہیں, جس کا ہم کو نہیں پتا, اس کا بھی اللہ خالق ہے, اس لیے بولتے ہیں تمام جہانوں یا دو جہان, اس میں بھی کہتے ہیں کہ دنیا و آخرت, ٹھیک ہے نا. اچھا جی, اس کے بعد شیخ فرماتے ہیں والرب هو المعبود, کہ جو رب ہے نا وہ کون ہے؟ وہ ہے جو معبود برحق ہے, جس کی آپ کو عبادت کرنی چاہیے, ٹھیک ہے نا. والدلیل, اور اس کی کیا دلیل ہے؟ قوله تعالى يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم, اے لوگوں عبادت کرو کس کی؟ جس نے تمہیں پیدا کیا. والذین من قبلكم لعلكم تتقون, اور اس سے پہلے جو جن لوگوں کو اللہ نے تخلیق کی, ٹھیک ہے نا, جو پہلے ہم سے پہلے کتنے لوگ ہیں, کچھ بولتے کتنے ملین ایئرز ہے, اللہ عالم, یا ہزاروں سال, ان سب کو کس نے تخلیق کیا؟ اللہ نے تخلیق کیا, تو اسی کی ہم نے عبادت کرنی. الذی جعل لکم الارض فراشا, جس نے کیا کیا؟ جس نے جو زمین ہے نا یہ تمہارے لیے بچھا دی. دیکھیں یار کتنی بڑی زمین ہے یار, ہاں. وانزل من السماء, اس کے بعد والسماء بنا, اور جو آسمان ہے یہ بھی بنا دی. وداؤٹ پلرز, ابھی دیکھیں نا ادھر کتنے پلرز لگے ہوئے, یا ادھر یہ لگے ہوئے ہیں نا کھڑی کرنے کے لیے دیوار, یہ آسمان کے کوئی پلر ہی نہیں, کیسے وہ, ہاں, بیچ میں کچھ بھی نہیں, یہ کوئی ہے نا کریٹر جس نے بنایا ہے, ایسے تو نہیں کھڑی ایک الگ دنیا. ہاں, وانزل من السماء ماء فاخرج به من الارض ثمرات, به من الارض من الثمرات رزقا لكم, یعنی اور آسمان سے جو بارش نازل ہوتی, بہت سے لوگ بولتے ہیں ارے کلاؤڈ ہے, پتہ نہیں کیا پانی سے جاتی, کس نے کیا ہے؟ بہت سے لوگ بولتے ہیں یار یہ کیا بولتے ہیں مختلف جو سائنٹیفک آج کل کے جو ایتھیزم کے جو مسائل ہیں, لیکن اس میں کریٹر کون ہے یہ تو بتائیں نا. ہاں ہاں یہی ہے نا, یہی بات ہے اصل میں. اچھا پھر اس کے بعد کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ؟ فاخرج به من الثمرات رزقا لكم, یعنی جب بارش آتی ہے پانی جاتا ہے پھر ایک ثمرات نکلتے ہیں یار, کتنے پھل نکلتے ہیں, ٹھیک ہے نا. فلا تجعلوا للہ اندادا, جب اللہ تعالیٰ نے یہ سب کیا ہے تو تم کیوں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتے ہو؟ ہاں, وانتم تعلمون, اور تم جانتے ہو, یعنی ہم کو پتا ہے. اسی لیے کفار سے جب پوچھا جاتا تھا نا من خلق السماوات والارض ليقولون الله, ان سے پوچھا تھا کہ زمین و آسمان کس نے بنائے, بولتے اللہ نے بنائے. اور اسی طرح دوسری آیت میں فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ, یعنی جب ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر میں ہوتا ہے انسان, کفار قریش کیا کرتے تھے؟ اللہ اللہ پکارتے تھے, جیسے ہی اللہ نے ان کو ساحل پہ لگا دیا شرک کرنا شروع ہو. اسی طرح آج بھی ہماری حالت دیکھیں, بہت سے لوگوں سے آپ پوچھیں گے یار تم کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے پیدا کیا. یہ زمین و آسمان کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے پیدا کیا. یہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ ہے نا, لیکن عمل سارے دیکھیں کفریہ شرکیہ کفرستان بن گیا, نعوذ باللہ. ہر پانچ منٹ بعد, دس منٹ بعد, یا کم از کم آپ بولتے پانچ کلو میٹر کے بعد قبر ہے. اب دیکھیں نا بڑا مسئلہ ہے, یعنی اس دن میں اس پارک میں گیا, کیا نام ہے, جنا پارک, ادھر ایک اندر باقاعدہ وہ بنا ہوا ہے دربار بنا ہوا, ادھر مسجد بھی بنی ہوئی, میں ادھر گیا نماز پڑھنے, میں نے بولا نعوذ باللہ قبر کے پیچھے ہم نماز پڑھیں گے؟ نہیں, مسجد کے اندر قبر ہی نہیں ہو جو. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, یہ جو مساجد ہے یہ اللہ کے لیے, اس میں تم نے کسی اور کو ڈالنے نہیں, ٹھیک ہے نا. اور اسی لیے ابھی بہت سے آپ دیکھیں مساجد میں قبریں, ہاں کہیں جو ہے کیا,
قبر کے سامنے نہیں ہے، لیکن وہ جگہ دربار ہے نا جدھر غیر اللہ کی پکار ہوتی ہے نا، ان جگہوں سے بچنا چاہیے، ادھر پڑھنا ہی نماز جائے. کیوں؟ کیونکہ دیکھیں میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے ایک بار پوچھا، رسول اللہ میں نے یہ میں نے وعدہ کیا تھا اللہ سے کہ میں اللہ سے اس جگہ پہ میں اللہ کے لیے ایک اونٹنی ذبح کروں گا، تو اللہ کے رسول نے کیا ادھر غیر اللہ کے لیے شریک ہوتا ہے؟ حالانکہ صحابی کیا چاہ رہے ہیں، اللہ کے لیے بکرا یا جو اونٹ ہے اس کو ذبح کرنا چاہ رہے ہیں نا اللہ کے لیے، تو اللہ کے رسول نے کیا ایشرک فیہا غیر اللہ، کیا اس جگہ پہ غیر اللہ کے ساتھ شریک کیا جاتا ہے، غیر اللہ کے لیے اونٹنیاں ذبح کرتے؟ تو انہوں نے بولا نعم، تو رسول نے منع فرمایا. اس کا مطلب ہے یو کین ناٹ پرے سم ویئر جدھر اللہ کے خلاف شرک ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا. اس لیے بہتر ہے آپ الگ جگہ پہ پڑھیں جدھر شرکیات نہ ہو. کیوں؟ اس سے شبہ پیدا ہوتا ہے. شبہ یہ پیدا ہوتا ہے، شبہات مطلب جو مشکوک چیزیں، ڈاؤٹ ایبل سٹف، جدھر ڈاؤٹ پیدا ہو اس سے دور رہنا چاہیے. اس لیے حدیث میں آتا ہے ادرؤوا الشبہات، ٹھیک ہے نا، شبہات سے دور رہو. اچھا جی، اس کے بعد یعنی یہ بھی ہے نا کہ دیکھیں ابھی مطلب یعنی جو قبر کے جو ہے نا یہ تو فل وہ بن گیا نا، فل کاروبار بزنس، جو قبر کے جو مجاور ہیں، ہاں ہاں گدی نشین، کروڑوں کماتے کروڑوں، ادھر فقیر بنا تھا، بعد میں وہ ماشاء اللہ لینڈ کروزر، ہاں لگزز مرسیڈیز. سر ایک تو قبرستان ہے سم میں، ہاں میں نے بتایا تھا کہ وہاں کہتے ہیں کہ اس پیر کے بالوں میں جوئے تھے کروکوڈائلز بنے، اور کروکوڈائلز کو کھانا کھاتے ہیں. کچوا نہیں، وہ پچھلے دنوں دیکھا نعوذ باللہ ننگا بابا، پتہ نہیں کیا بابا، نعوذ باللہ. اب دیکھیں نہیں کتنی جہالت اور انتہا کی بات ہے. اب ایک بندے نے لکھا ہے کیا وہ گدھا یا پتہ نہیں کیا، باقاعدہ لکھا ہوا ہے گدھا بابا یا پتہ نہیں، ہاں گدھے والی سرکار. یار جسٹ امیجن زہیب، گدھے والی سرکار یعنی لکھا ہوا ہے برو گدھے والی سر. لوگ ادھر جائے کیا پوچھا تھا انہوں نے؟ انہوں نے پوچھا نا کہ بندے کپڑے ٹھیک نہیں تھے، مطلب اس نے پٹے پٹے آپ سے لگے گئے ان کو، تو انہوں نے کاروبار تھا نا ان کا کپڑوں کا، تو انہوں نے آفر کیا کہ آپ انہیں نہیں دے دیتا، اس نے آگے سے کہا نہیں زہد ہے، تو وہاں وہ لکھا لگا تھا یہ زہد. ہاں بالکل، یہ مروی ہے ان کے پاس تواریخ میں، ان کی جو تاریخ کی کتاب ہے اس میں لکھا ہوا ہے. لیکن اصل زہد کیا ہے؟ اصل زہد یہ نہیں ہے کہ نعوذ باللہ لوگ آج کل جو کچھ نام اپنے نام نہاد جو صوفی کہتے ہیں، ہاں زہد کا کیا مطلب ہے؟ زہد کا مطلب یہ صاف کلیئر، صحابہ اور جو سلف صالح کہتے ہیں، زہد کا کیا مطلب ہے کہ آپ جو ثواب کے کام ہیں وہ کریں اور حرام سے بچیں. دیٹ سمپل، یہ ہے بات، حرام سے بچنا ہاں اور ثواب کا کام کرنا، یہ ہے زہد. اللہ کے اوامر کے مطابق چلنا اور اللہ نے جو چیزیں منع کی، یہ ہے زہد. زہد یہ نہیں نوزوں کے پھٹے کپڑے پہنے اور چلے لگائے 40-40 دن، مینٹل ہو جائے بندہ ادھر. میں نے دیکھا ہے کچھ بندوں کو پھر بولتا ہے ذکر کرو، واٹ دا ہیک برو، سچ میں. پھر وہ کیا ہوتا ہے، اس کو کیا ہوتا ہے، وجد آ جاتا ہے، وجد کے اڑ جاتا ہے بندہ. وہ ابھی آپ نے دیکھا وہ کرنٹ والی سرکار، ہاں کیا خدا، یہ بیزتی ہے یار دین کی، خدا کی قسم، واللہ یار خدا مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے. یعنی ہنسنے کا مقام بھی ہے، رونے کا مقام بھی، انہوں نے دین کو کھلواڑ بنا دی. اور ہمارے وہ جہلا لوگ جو ہیں، بے وقوف لوگ، وہ مان لیتے اندھے جو ہے نا. یعنی اب مسئلہ یہ ہے نا، ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ویل ایجوکیٹڈ ادھر جا کے وہ کرنٹ لگوا رہے ہوتے ہیں، بڑا مسئلہ ہے. پھر ایجوکیشن کا کیا فائدہ؟ اندھا ند بولتے ہیں برابر، یعنی کسی کو برابر لا کے کھڑا کرنا. تو وہ بول رہے کہ فلا تجعلوا للہ اندادا، اللہ کے برابر میں کسی کو لا کے نہ کھڑا کرو. اللہ کے صفات میں سے کیا؟ اللہ هو المعطی، اللہ دینے والا ہے، اللہ کے پاس سارے علم الغیب ہے. آپ کسی بھی شرک فی الصفات بھی نہیں کر سکتے، شرک ان ایٹریبیوٹس یہ بھی آپ نہیں کر سکتے،
ठीक है ना, मसलन कोई बोलता है कि नहीं ये कुकुड़ ले दे पुत्र दे, बोलते हैं ये इधर है ना, ये क्या बोलते हैं कब्रिस्तान, क्या नाम है इसका, दाता दरबार, उधर देखे ना औज़ु बिल्लाह, लोग बोलते हमने बकरी मुर्गी ज़बह की, मुझे एक बेटा दे दो, ये कोई बात है, अल्लाह माफ़ करे बस। अच्छा जी, इसके बाद फिर शेख कहते हैं قال ابن الكثير قال ابن الكثير رحمه الله الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة, ठीक है ना, इबादत के मुस्तहिक कौन है, यानी इब्न कसीर अपनी तफसीर में जो है ना इसके तफसीर करते हुए कहते हैं कि इन तमाम जो मज़कूरा अशिया जो ज़मीन व आसमान इन सब का जो खालिक है ना, जो हकीकी पैदा करने वाला, वही इबादत का मुस्तहिक है। अच्छा आप लोगों को लग रहा हो कि यार ये बार बार क्यों जिक्र हो रहा है, इबादत तौहीद क्या ज़रूरत है, यही असल है इस्लाम की, यही मेन अंबिया का जो दावत का जो मिशन था, जितने भी अंबिया आए थे उनका मकसद ये था कि यार अल्लाह की इबादत करो बस, बाकी सारा इंशाल्लाह सब सेट हो जाएगा। इसलिए बार बार हम तौहीद की क्यों बात करते हैं, इसीलिए क्योंकि सबसे अहम है, और इसकी और अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे बरसग़ीर में और आहिस्ता आहिस्ता आलम इस्लाम में इसको बड़ा इस्तिख़फ़ाफ़ और बड़ा उसको छोड़ दिया जाता है, उसको यार इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट, इस पर बात करना नहीं चाहिए, क्यों इस पर बात करोगे तो यार लड़ाइयाँ होती है, भाईचारा ख़त्म होता है। भाई साहब यही असल चीज़ है, अगर इस पर आपका इत्तेहाद नहीं हो सकता, इत्तेफाक, तो बात ख़त्म, ठीक है ना, क्योंकि ये असल है, बाकी सारी क्या है, फरा है। फरा का मतलब यानी जो मसलन बोलते हैं ना, मसलन जो दरख्त है ना, दरख्त की एक बुनियाद है, ये बुनियाद है, बाकी जो सारे जो उसके जो क्या बोलते हैं उसको शाखें और है ना, वो ज़रूरी नहीं, अहम चीज़ ये है, बाकी इंशाल्लाह मुत्तफिक हो जाएंगे अगर आप इस पर मुत्तफिक हो गए, ठीक है ना। और इसीलिए यानी जैसे कि मैं पहले भी इसका जिक्र कर चुका हूँ कि जो इबादत है ना वो उसकी मुख्तलिफ अकसाम है, जैसे कि शेख फरमाते हैं वह अनवाउल इबादा अल्लाती, अगर वो होता ना आप लोग पढ़ रहे उधर है नज़र आ रहे हाँ, वह अनवाउल इबादा अल्लाती अमर अल्लाह बिहा मिसरम ईमान वहसान, और इबादत के मुख्तलिफ अकसाम है, ठीक है ना, जिसके बजा लाने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, ठीक है, जैसे कि इस्लाम हो गया हाँ, और ईमान और एहसान, एहसान का क्या मतलब है, उस दिन हमने हदीस पढ़ी थी याद है आप लोग थे हाँ, ऐसे जैसे अल्लाह आपको देखे और ऐसे जैसे आप अल्लाह को देखे, और अगर वो नहीं तो ऐसे करना हाँ, इसलिए हदीस में जिब्रील बोलते हैं उसको, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अगर उस सबसे पूछा कि मल एहसान, एहसान का क्या मतलब, बोलते हैं अल एहसान अन तअबुद अल्लाह कअन्नका तरा فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, کہ اللہ تعالیٰ سے ایسی عبادت کرو جیسے کہ تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو, دیٹس ناٹ مین ویژولائزیشن, کیا آپ ایک کریشن بنایا دماغ نہیں, دیٹس مین دا فیلنگ آف دیٹ, ہاں جو فیلنگ آتی ہے کہ اگر آپ جسٹ امیجن اللہ آپ کے سامنے, تو آپ کے اندر جو فیلنگ ہے نا وہ آنی چاہیے, اگر وہ بھی نہیں آ رہی تو اس سے ادنا کیا ہے کہ آپ کو ایسا لگے کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے, اللہ از واچنگ یو, अल्लाह आपको देखे, तो फिर वो फीलिंग आती है, एक डर, एक खौफ, एक रजा, एक हुब, एक उम्मीद, ठीक है ना। अच्छा जी, फिर इसके बाद शेख फरमाते हैं कि जो अनवाउल इबादत है, जो इबादत की अकसाम का जिक्र है, वो मिनहु अद्दुआ, दुआ तो मारूफ है कि अल्लाह से दुआ करना, वल खौफ अल्लाह से डरना, वर रजा उम्मीद, उम्मीद को कहते हैं अर रजा, व तवक्कुल अल्लाह पर तवक्कुल करना, भरोसा करना, वर रग़बा रग़बत, आप एक चाहते हो, वर रहबा किसको बोलते हैं, डर रहबत से, ठीक है ना, वल खुशू वल खशिया, ठीक है ना, खुशू किसको बोलते हैं, खुशू कहते हैं फीलिंग को, और खशियत बोलते हैं अल्लाह का जो खौफ है, ये बार बार कुछ अल्फाज हैं जो मुतरादिफात हैं, मुतरादिफात का क्या मतलब है, डिफरेंट वर्ड्स बट मीनिंग आर द सेम, और देर इज सम स्पेसिफिक डिफरेंस, ठीक है ना। वल इनाबा किसको बोलते हैं, वल इनाबा, अल इनाबा यानी अल्लाह की तरफ रुजू करना, ठीक है ना, वल इस्तियाना अल्लाह से मदद तलब करना, वल इस्तियादा, इस्तियादा का क्या मतलब है, अल्लाह से पनाह, ठीक है ना, तलब करना, अल्लाह से पनाह मांगना, वज़बह, ज़बह का क्या मतलब है, ज़बह करना अल्लाह के लिए, ठीक है ना, और इसी तरह व नज़्र वगैरह ज़ालिक, और इसी तरह नज़्र मिन्नत मानना वगैरह ज़ालिक, और इसके अलावा, ठीक है, अल इबादा अल्लती अमर अल्लाह बिहा कुल्लुहा लिल्लाह, और इसके अलावा जितने भी अल्लाह ताला ने इबादत दी, जो रोज़मर्रा में इबादत करते हैं, वो सारे अल्लाह ताला के लिए हैं, क्यों, अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, व अन्नल मसाजिद लिल्लाह फला तदउ मअ अल्लाह अहदा, कि ये जो मस्जिद है ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए, ठीक है ना, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले जिक्र किया था, तो अल्लाह के साथ किसी और को मत पुकारो, ख़ास कर मस्जिद में, इसलिए मैंने आप लोगों को कब्र में कब्र वाली मस्जिद या उस मिन्नत मानना, मन्नत मानना, और इसी तरह फिर फमन सरफा शैयन मिनहा शैयन लिगैरिल्लाह फहुवा मुशरिकुन काफिर, किसी ने भी जो अल्लाह ताला के लिए इबादत की जाती है वो चीज़ किसी और के लिए सर्फ की, किसी और के लिए की, वो क्या है, मुशरिकुन काफिर,
وہ شرک میں مبتلا ہو گیا اور کفر میں مبتلا ہو گیا, ٹھیک ہے نا. شرک اکبر کس کو بولتے ہیں؟ شرک اکبر کے اللہ کے ساتھ کسی اور کو برابر میں کھڑا کرنا. شرک اصغر, شرک کے دو قسم ہیں, شرک اکبر شرک اصغر. شرک اکبر جو ابھی ہم جو بات کر رہے ہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو کھڑا کرنا, اللہ کے نعوذ باللہ اللہ کی عبادت کے بجائے کسی اور کی عبادت کرے, سجدہ کرے, رکوع کرے, اس سے دعا مانگے. اور شرک اصغر کیا ہے؟ شرک اصغر مثلا ریاکاری, ریاکاری بھی شرک اصغر ہے. مثلا آپ نماز پڑھ رہے ہو, شروع میں آپ نے اللہ کرنے والا, لیکن آپ نے دیکھا یار ماشاءاللہ ہمارے پرنسپل آ گئے یا کوئی بڑا علامہ آ گیا, ہم بڑا اللہ بسم اللہ الرحمن, یہ ریاکاری ہے, ٹھیک ہے نا, یہ شرک اصغر ہے. اسی لیے حدیث میں آتے کہ رسول اللہ فرماتے ہیں اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر, قالوا وما هو یا رسول اللہ, قال الریا. یعنی رسول اللہ فرماتے ہیں کہ مجھے سب سے زیادہ تم لوگوں کے اوپر جو ڈر اور خوف آتا ہے وہ ایک شرک اصغر سے ہے. تو رسول صحابہ نے پوچھا رسول اللہ وہ کیا ہے؟ بولا الریا, ریاکاری. آج کل دیکھیں نا ہم لوگ فل ریاکاری کر رہے ہیں, اللہ معاف کرے بس. اور اس کے بعد پھر وہ بولتے ہیں اس کی کیا دلیل ہے؟ بولتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِندَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. یعنی جس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو پکارا, کسی اور خدا کو پکارا, إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ, ٹھیک ہے نا, اور اس کے بعد اس کی کوئی دلیل یا کوئی برہان نہیں ہے, فإنما حسابه, تو اس کا حساب کس کے پاس ہے؟ عند ربی, اللہ کے پاس. کیا ہے اس کے بعد کیا فرماتے ہیں؟ انہ لا یفلح الکافر, کافر کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اس کا مطلب وہ جو یہ حرکت کرے گا وہ کیا ہو؟ وہ مشرک ہو جائے, وہ کفر میں چلا جائے. اب اس کا دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں, saying that this action is kufur and shirk and this person is mushrik and kafir, ان دونوں میں فرق ہے. اس کو بولتے ہیں تکفیر مطلق اور تکفیر معین. تکفیر مطلق کا مطلب ہے کہ آپ بولتے ہو کہ یہ فعل شرکیہ ہے, یہ فعل یہ ایکشن شرکیہ ہے, کفریہ ہے, ٹھیک ہے. اب آپ کہتے ہو this person is mushrik, this person is kafir, اس کو بولتے ہیں تکفیر معین, ایک شخص کو آپ نے کیا. تو ان دونوں فرق ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں تکفیر مطلق سے تکفیر معین لازم نہیں. یعنی وین ایور یو سے دس ایکشن از کفر اور دس ایکشن از شرک, دیٹس ناٹ مین ہو ایور ڈز اٹ ہز مشرک اور ہز کافر, نو, دیٹس مین آپ کسی شخص پر اگر آپ نے کہنا کہ یہ کافر ہے تو اس کے لیے ایک الگ اسپیسیفک ڈیٹیلز ہے جس کو بولتے ہیں حجت قائم کرنا اور اس کے اندر جو موانع ہیں وہ ختم کرنا. کیا مطلب حجت قائم؟ یعنی اس کو بتلانا کہ دیکھو یہ غلط ہے, اس کے اوپر حجت تمام کرنا, ٹھیک ہے نا. یہ دو چیزوں میں فرق کرنا ضروری, کیونکہ بہت سے جو آج کل کے جو نئے جو نعوذ باللہ تکفیری جو ہے ان دونوں کے فرق نہ کرنے کی وجہ سے بڑے مسائل پیدا ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ بہت اہم چیز ہے. مطلب جو گناہ کبیرہ ہے وہ کفر ہے؟ نہیں, جو یہی فرق ہے نا خوارج اور ہم میں. خوارج کون ہے؟ خوارج وہ ہے جو بولتے ہیں مَن یقولون بھی کفری فاعل القبیرہ, فاعل القبیرہ یعنی جو بھی بندہ کبیرہ گناہ کرتا ہے وہ کافر ہو گیا, یہ خوارج کہتے ہیں. ہم کہتے نہیں, کبیرہ گناہ کرنے والا اپنے گناہ کے مرتکب ہونے کی وجہ سے فاسق ہو سکتا ہے لیکن کافر نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے نا. اللہ کہتا ہے کہ یہ گناہ ہے, یہ گناہ ہے, اس کو حلال کرتے ہیں. تحریم ما احل اللہ, ہاں, و تحریم ما احل اللہ, یعنی جس چیز کو اللہ نے حلال قرار دیا اس کو حرام کر دینا اور جس چیز کو اللہ نے حرام قرار دیا اس کو حلال کر دینا, یہ بھی ایک انداز میں کفریہ اعمال میں شامل ہوتا ہے. کون سا؟ ایک بندہ جو بولتے ہیں مثلاً الکوہولک پیتا ہے, ٹھیک ہے, شراب پیتا ہے. دو بندے ہیں جو شراب پیتے ہیں. ایک بندہ جو بولتا ہے یار میں گناہگار ہوں, مجھے پتہ ہے یہ حرام ہے, بہت اللہ سے میں معافی چاہتا ہوں, میں بہت کوشش کروں, مجھے ایڈکشن ہو گئی, میں چھوڑنا چاہتا ہوں یہ وہ, لیکن اب میں کیا کروں, میں مجبور ہوں, اللہ مجھے معاف کرے, آپ میرے لیے دعا کریں, ٹھیک ہے نا. یہ کیا ہے؟ یہ گنہگار ہے. ایک دوسرا بندہ بولتا ہے یار یہ الکوہلک کس نے بولا حرام ہے, تو حلال ہے, اٹس ڈرنک آف پاور, یہ اس سے آپ کو ہارٹ ماشاء اللہ وہ ہوتا ہے, آپ کا بلڈ پریشر یہ ہوتا ہے, یہ او کیا بات ہے, یہ سائنٹیفک سائنٹسٹ نے یہ بولا, آکسفورڈ کی یہ ریسرچ ہے, یہ مسئلہ ہے. ادھر اس کو بولتے ہیں تحلیل ما حرم اللہ, اس چیز کو حلال قرار دینا جو اللہ نے حرام قرار دیا. اور ایک چیز ایسی بولتا ہے المعلوم من الدین بالضرورہ, something is necessary from Islam, جس کو آپ جانتے ہو. اب یہ معروف بات ہے کہ شراب حرام,
اس کو آپ حلال کر رہے ہیں. تو یہ پھر جو چیز ہے نا, یہ فعل کفریہ ہے. اب اس کے اوپر ہم نے کفر کا فتویٰ ہم نے نہیں لگانا ہے, اٹس ناٹ آور جاب. وی آر لٹل بوائز پلئنگ ود نالج, ٹھیک ہے نا. ہم ابھی اس مقام پہ نہیں پہنچے کہ ہم, نعوذ باللہ, یہ بڑے علماء کا کام ہے, بڑے مفتیان کرام کا کام ہے, اور اس میں بھی باقاعدہ ڈیٹیلز ہیں. اونلی آن تکفیر معین دیر از اے 500 pages بک, ناٹ اونلی بک, لاٹ آف بکس. صرف اسی موضوع پہ کم از کم 100 سے زیادہ PhDs ہوئے ہیں تکفیر معین پہ, ٹھیک ہے نا. اس میں بہت زیادہ ڈیٹیلز ہیں, کوئی کھیل نہیں ہے. یعنی اسلام میں سے نکالنا بہت مشکل ہے کسی کو, لیکن اسلام میں داخل کرنا بڑا آسان. اس لیے ہم لوگوں کو ایک کام کرنا چاہیے کہ ہم جتنا ہو سکے لوگوں کو اسلام میں داخل کریں, بجائے کہ خود بیٹھے رہے اور سب کو نکال دیں. ہاں سمجھے بھائی صاحب, ہم کنفرم جنتی ہے, اینڈ آل دوز آر کفار, دے آر گوئنگ ٹو دا ہیل. ہاں یہ نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے نا. اس میں ڈیٹیلز ہیں. اور یہ بھی یاد رکھیں, ہم کبھی کبھی ریئیکشن موڈ میں آ جاتے ہیں. مثلا یا تو ہم مثلا خوارج کے خلاف کام کرتے ہیں, مثلا بولتے ہیں یار تکفیر کرتے ہیں بغیر حق, تو اس میں پھر ہم تکفیر کا ہی انکار کر دیتے ہیں. ہم بولتے ہیں کہ تکفیر نامی کوئی چیز ہی نہیں ہے, کسی کو کافر نہیں ماننا چاہیے. دے آر آور برادرز, دیز کفار آر آور برادرز, ہے نا. آج کل ہیومنزم, ہیومینٹی آ گئی نا, وی مسٹ بی ہیومن. دے آر ہیومن, دے آر آور برادرز, دے آر ناٹ آور برادرز. دے ڈونٹ بلیو دیٹ یو آر آور برادرز, دے تھنک یو آر لیکر, لیک مائی بوٹ, دے تھنک دے سے ٹو اس. سچ میں وہ انہیں ہے نا, ابھی ہمارے ساتھ یہی کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو وہ یہ سمجھتے ہیں اور ہم لوگ ان کے پیچھے پڑے ہیں. اس پہ ہم نے پچھلی بار پڑھا تھا الولا والبرا. الولا والبرا بہت بڑا اہم عقیدہ ہے, یعنی مومنوں کے ساتھ محبت اور کفار کے ساتھ اتنا زیادہ وہ نہیں ہونا چاہیے. کفار اور کفار کے جو اعمال ہیں, کفریہ اعمال, آج کل دیکھیں ہم لوگ کفار کے پیچھے چل رہے ہیں. بس جو کرے, ہیئر کٹ ہو بھائی صاحب, فیشن ہو, بات کرنے کا انداز ہو, اور جو بھی ہو. ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ حلال حرام, یہ ایک مسئلہ ہے کہ ہم آئیڈینٹی کرائز بولتے ہیں نا اس کو, یہ بھی مسئلہ ہے. اور اس میں یہ بھی مسئلہ ہے نا ورا اور برا کا. اب وہ برادرز برادرز کر کے نعوذ باللہ اب کفری آ کرسمس, میری کرسمس, نو پرابلم, اٹس جسٹ اے ورڈ برو, اٹس ناٹ جسٹ اے ورڈ, اٹس مین یو, اٹس مین دیٹ یو بلیو ان جیسس آف دیم جیسس, دیٹ جیسس از سن آف گاڈ, نعوذ باللہ. ایوری ورڈ ہیز اے میننگ برو, ہے نا. کوئی بھی ورڈ بغیر میننگ کے ہوتا ہے, تو اس کا مطلب when you say something that means you mean it bro, ہے نا. تو پھر بولتے نہیں ہو تم مولوی لوگ سخت. ہاں وہ کیا بولتے, مولوی with attitude bro. ہم کو رائٹ کو رائٹ اور رونگ کو رونگ کہنا چاہیے اور اس پہ اسٹینس لینا چاہیے. یہ نہیں کہ ہمیں پریشر آ جائے, ہم بولے کوئی بات نہیں, اپولوجیٹک مسلم, معذرت خواہانہ رہے, نو پرابلم, یو آر رائٹ, آئی ایم رائٹ. برو از کافر, یو آر مسلم, and you are saying he is right and you are also like, no, ek galat hai ek durust hai, ye ho hi nahi sakta. yaar kafir ka kufur sahi hai aur musalman ka islam bhi sahi hai, ye isko hota hai la yajtami'u ziddan, do opposite cheeze ek sath nahi ho sakti. kabhi bhi kufur aur islam mil sakta hai, nahi mil sakta, to phir ye kaise ho sakta. al muhim la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah. اچھا جی, اور اسی آیت سے یہ استدلال ہوتا ہے نا کہ یہ اعمال جو ہیں یہ کفریہ ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہ لا یفلح. ہاں ہاں اچھا جی, اور اس کے بعد آتے ہیں ہاں الدعاء هو العباده وفي الحديث الدعاء مخ العباده, اور حدیث میں آتا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دعا ہے برین آف ورشپ, برین آف عبادہ, عبادت کی مغز ہے. اور دوسری حدیث ہے الدعاء هو العباده, دعا ہی عبادت ہے, ٹھیک ہے نا. اسی لیے اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. ہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ادعونی, ڈائریکٹ مجھے مانگو, استجب لکم, میں ڈائریکٹ تمہیں جواب دوں گا, ڈائریکٹ آنسر کروں گا, تمہاری دعا کو قبول کروں گا. پھر کیا بولتے ہیں اسی بات, اس کا اپوزٹ کیا ہے, دعا نہیں مانگنا. ان کے لیے کیا ہے, ان الذین یستکبرون عن عبادتی, جو بندے میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں, عبادت میں شامل ہو گئے نا دعا, اس کا یہ مطلب ہے. ہاں سیدخلون جہنم داخرین, وہ جہنم میں کیسے داخل ہوں گے, ذلیل و خوار ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا.
کافرین پر. داخرین کا مطلب ہے کہ جو دخرا, دخرا بولتے ہیں یعنی جو ذلیل و خوار ہو کے داخل ہوں, یعنی زلالت جس کو بولتے ہیں, ٹھیک ہے نا, یعنی ان کو کوئی ڈگنیٹی اور اس طرح کوئی بڑی آج کل جو بڑے ریسپیکٹ فل, ہاں نہیں, ہاں دے آر, وی ول ناٹ ریسپیکٹ دیم برو, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے نا. پھر بولتے ہیں یار یہ کیا, یہ تو تم لوگ نعوذ باللہ یو ڈونٹ بلیو ان ہیومنزم. نو وی ڈونٹ بلیو ان ہیومنزم. ہیومنزم از اے سافٹ ایتھیزم, یو نو دیٹ. ہیومنزم از اے وے ٹو ایتھیزم. ہاں دیکھو اب ہیومنزم یہ ریلیجن بن گیا نا, ریلیجن وداؤٹ گاڈ, ٹھیک ہے نا, لیکن ان کے اپنے میسنجرز ہیں بڑے, ٹھیک ہے نا. اچھا جی, اس کے بعد پھر شیخ فرماتے ہیں, اچھا جی دعا کے اقسام ہے نا, میں آپ لوگوں کو بتا دوں. دعا ہے نا, دعا کے دو قسمیں ہیں, دعاء المسئلہ اور دعاء العبادہ, جس کو دعاء المسئلہ کو دعاء الطلب بھی کہا جاتا ہے. دعاء المسئلہ کا مطلب ہے کہ آپ اللہ سے کسی چیز کی حاجات اور ضروریات کی مانگ مانگ رہے ہیں, یا اللہ میرے اسٹڈی میں مجھے پاس کر دے, یا اللہ مجھے ایک اچھی سی اللہ والی او لیولز کیے ہوئے مجھے بیوی دے دے, اور اسی طرح مختلف جو دعا کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اس کو بولتے ہیں دعاء مسئلہ, دعاء الطلب, ٹھیک ہے. اور یہ پکارا جانے, اللہ تعالیٰ کو آپ پکارتے ہیں, اس کو بولتے ہیں دعاء المسئلہ. ایک ہے دعاء العبادہ, ٹھیک ہے نا. دعاء العبادہ کیا مطلب, یعنی آپ اللہ تعالیٰ کو پکار رہے بطور عبادت کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے, یا اللہ تو بخشنہار ہے, یا اللہ تو بڑا ہے, تو بڑے عظیم ہے, یا اللہ میں فقیر ہوں تو غنی ہے, یا اللہ تیرے پاس سب کچھ ہے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, یا اللہ میں خاک ہوں, میں ہیچ ہوں, میں نیچ ہوں, تو یا اللہ دے دے مجھے. یہ ہے دعاء العبادہ, ٹھیک ہے نا. اب اللہ کی حمد و ثنا بیان کر رہے, یہ دعاء العبادہ ہے, ٹھیک ہے. یہ دعا کے دو قسمیں ہوں. اور یہ بھی یاد رکھیں, دعا نہ کرنا بھی تکبر کی علامت ہے, چاہے دعاء المسئلہ ہو یا دعاء الطلب ہو, ان دونوں میں سے کوئی بھی آپ, اللہ کو نہ پکارنا بھی تکبر کی علامت ہے. دیٹس مین یو تھنک دیٹ یو آر غنی, یو آر ناؤ رچ, یو ڈونٹ وانٹ اینی تھنگ. اچھا جی, اور اس کے بعد پھر شیخ کیا فرماتے ہیں, وہ دلیل الخوف, اور خوف کی دلیل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مؤمنین. اللہ اکبر. ہاں خوف کی عبادت, اللہ سے ڈرنا, کہ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلا تخافوہم, ان انسانوں سے مت ڈرو, وخافونی مجھ سے ڈرو, ان کنتم مؤمنین, اگر تم مومن ہو. اف یو آر اے بلیور, ٹرو بلیور, دین یو ہیو ٹو فیئر اللہ, ناٹ پیپل. اور آج ہم سب سے ڈرتے ہیں, اللہ سے نہیں ڈرتے. ہر وقت ہم بولتے ہیں لوگوں, لوگ کیا کہیں گے, امریکہ کیا کہے گا, ہاں پوٹین کیا کہے گا, ٹرمپ کیا کہے گا. ہم یہ نہیں کہتے اللہ کیا کہے گا. دیکھیں ان دو لفظوں میں نا پوری آپ کی مائنڈ سیٹ, پوری آئیڈیولوجی ہے. اس سے پتہ چلتا ہے ہو یو آر, کیا آپ ٹرو بلیور ہو یا فیک بلیور ہو, کیا آپ مومن ہو یا منافق ہو. یہ ہے لائن, دیز آر دا ریڈ لائنس. کیا آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے اندر اللہ کا خوف ہے یا لوگوں کا خوف ہے, اور اسی طرح محبت بھی, ٹھیک ہے نا. اور یعنی خوف سے مراد ہے مطلب ڈر اور ہیبت, ٹھیک ہے نا. دیکھیں اس ہیبت اور خوف دو, یعنی ایک اللہ سے ڈر میں اور ایک شر والی چیز سے ڈرنے میں فرق ہونا چاہیے. ڈر وتھ رسپیکٹ, اس کو بولتے ہیں ہیبت. ہیبت یعنی اس کا میننگ ہے, مطلب ہیبت کا کیا مطلب, یعنی آپ اللہ سے ڈرتے ہو ود اے رسپیکٹ, بیکاز ہی از ماشاء اللہ, یعنی اللہ ہے, ہی از دا گاڈ, ہی از دا کریٹر. اچھا ایک ہے سنیک آ گیا, آپ اس سے ڈرتے ہو, تو ان دونوں ڈر میں فرق ہے, ٹھیک ہے نا. آپ اس کے شر سے ڈر کے ڈرتے ہو, اور ادھر اللہ سے اس لیے ڈرتے ہو کہ وہ بڑا عظیم ذات ہے اور وہ ساری کائنات کو بنائے, اور اس کے پاس جہنم ہے, ٹھیک ہے نا. جہنم کی آگ سے ڈرتے ہو اور اللہ سے پناہ مانگتے ہو, ٹھیک ہے. اسی لیے بولتے ہیں کہ خوف, خوف بھی نا تین قسموں کی ہے. ڈر تین, ایک خوف ہے طبیعی نیچرل ڈر, ٹھیک ہے نا. مثلا کسی درندے کو آپ نے دیکھ لیا, ہاں, اور جیسے کہ قرآن میں آتے فاصبح فی المدینہ خائفا یترقب, وہ اس, ہاں خوف طبیعی نیچرل خوف, خوف طبیعی
طبیعی کہتے ہیں, نیچرل اس کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. یعنی صبح سویرے حضرت موسیٰ ڈرتے ہوئے ہاں آگے پیچھے دیکھتے رہے مثلا, جیسے کہ قرآن میں ہے. اور اسی طرح جو دوسرا خوف کا جو قسم ہے نا, وہ ہے خوف جو جو کیا بولتے ہیں, خوف محمود, اللہ کا جو ڈر ہے. ایک ہے خوف مضموم, یہ تین خوف ہو گئے. ایک تعریف کرنے والی خوف, یعنی اللہ سے آپ ڈرتے ہو, یہ اچھی خوف ہے. ایک ہے خوف مضموم, جو مذمت, قابل مذمت خوف, کیا کہ آپ لوگوں سے ڈرو اللہ سے نہیں ڈرو, ٹھیک ہے نا. تو ان چار یا تین قسموں میں فرق کرنا چاہیے, اللہ کے سے اللہ سے ڈرنا اور نیچرل خوف اور جو شر والی خوف ہے, ان تینوں میں فرق ہے. اگر آپ جب ان تینوں میں فرق نہیں کرتے, پھر آپ بولتے ہیں نہیں یار کیا مطلب اللہ سے ڈرنا, نعوذ باللہ میں اللہ سے ڈروں, یہ کیا کچھ ایسے, یہ نہیں ہے. اس سے وہ مقصد نہیں ہے جو تم سمجھ رہے ہو, کیونکہ خوف کے تین اقسام ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ چیزیں آپ لوگوں نے قابل غور ہے اور اس کو دیکھنا بھی ہے, ٹھیک ہے. اور اسی طرح ایک اور بعض علماء نے خوف کے ایک اور قسم کے خوف سری, سیکرٹ ڈر, ٹھیک ہے. وہ ہے جو آپ کو اندر ہی اندر کھائے جائے, آپ اس کو باہر نہیں لاتے, ٹھیک ہے. خوف سری, ٹھیک ہے, سری خوف. آج اسی پہ اکتفا کرتے ہیں انشاءاللہ, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے, اور یہ باتیں صرف اٹس ناٹ جسٹ انفارمیشن, یہ یاد رکھے, ٹھیک ہے نا. ان باتوں کے اثرات آنے چاہیے ہمارے پاس. جب ہم بولتے ہیں نا کہ اللہ سے ڈرنا, دیٹس مین اونلی اللہ, لوگوں سے نہیں ڈرنا, ٹرمپ سے نہیں ڈرنا, امریکہ سے نہیں ڈرنا, اللہ سے ڈرنا ہے بس, ٹھیک ہے. اور صرف یہ دیکھنا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں, یہ اصل میں خوف کے اثرات ہیں. دیز آر پریکٹیکل تھنگ آف دیز نالج, ٹھیک ہے نا. بارک اللہ فیکم, جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہ وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.